दायन इलल्लाह बिइज़्निही व सिराजम मुनीरा। पैगम्बर की ज़ात को अल्लाह ताला फरमा रहा है कि आप अल्लाह ताला की तरफ बुलाने वाले हैं और उसके हुक्म से, और आप एक रोशन चिराग हैं। तो अल्लाह ताला हमें अपने साए रहमत में लेना चाहता है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन मअदनिल जूद वल करम आलिहि वसल्लम। सामईन व नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का हमारा मौजू ये है कि परेशानियों से छुटकारा कैसे। देखिए, आज दुनिया में जितने भी लोग हैं वो खुश नहीं हैं, मुतमईन नहीं है, परेशान हाल हैं। कोई अपनी परेशानी जाहिर करता है, कोई नहीं करता, लेकिन दुनिया में रहते हुए किसी का पेट नहीं भरता, किसी का दिल नहीं भरता, किसी का जी नहीं भरता, ये मज़ीद की तमन्ना में रहता है। ज़िंदगी हमें आम तौर पे सब लोगों को, बशमूल मुसलमानों को या काफिरों को, सबको ज़िंदगी महबूब है। और हम सब दुनिया के धोखे में आ गए हैं और दुनिया ही के लिए हम ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं और दुनिया ही की ज़िंदगी हमारा मुद्दा है। तो इस सूरत में क्या होगा कि परेशानियों से आप खलासी नहीं पा सकते, आप परेशान रहेंगे। मुख्तलिफ अवारिज़ और दुनिया के इब्तिला और इम्तिहानात आपको परेशान रखेंगे, क्योंकि आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक हालात को नहीं बदल सकते। आपको हालात के ताबे होके रहना पड़ता है और हालात का जबर सहना पड़ता है, और उसमें अल्लाह ताला की हिकमत है। और ये कोई ऐसी परेशान कुन बात नहीं है। अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया है, जो हालात हैं वो अल्लाह ताला ही के अता करदा हैं। तो परेशानियों से छुटकारा, जब तक हम अल्लाह ताला से कटे हुए हैं और अल्लाह से हमने अपना ताल्लुक़ जोड़ नहीं लिया है एक ख़ास रेसिपी के मुताबिक, तो हम परेशान रहेंगे। ये बात नोट कर लें। बाज़ लोग परेशान रहते हैं और अपनी परेशानियों के लिए फिर साइकार्ट के पास जाते हैं और मुख्तलिफ हरबे आज़माते हैं। फिर जो ये ऐसे डॉक्टर हैं तो वो सुकून और अद्वियात देते हैं, मुख्तलिफ मशवरे देते हैं, लेकिन उनका मशवरा जिस्मानी यानी टेंशन का वो होता है, जबकि टेंशन परेशानी की असल वजह जो है अल्लाह से दूरी है। हम लोग अल्लाह से दूर हैं, अल्लाह के हम करीब नहीं हैं। अल्लाह की याद हमारे दिलों में नहीं है। हमारे दिल दुनिया की याद से आबाद हैं और उसी दुनिया के ज़रिए हम खुश रहना चाहते हैं। आप देखें, मुख्तलिफ हीले बहाने, कभी आप टूर पे चले जाते हैं, कभी आप कोई सालगिरह मनाने लगते हैं, कोई शादी होती है, तकरीबात का सोचने लगते हैं क्या होगा, कैसे मनाएंगे। मतलब आप खुशियों के झूठे सहारों के ज़रिए आप जीना चाहते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि ये सब कुछ जो है ज़ाहिरी खुशियों पर कुछ मना लेना, खुशी मुनासिब अंदाज से, ये गुनाह है या हराम है, मैं ये नहीं कह रहा। लेकिन ये है कि आप सिर्फ, मेरी बात कहने का मकसद ये है कि आप ये देखें कि हम अपनी खुशी, इत्मीनान और सुकून दुनिया के ज़ाहिर में ढूंढते हैं। ये बात गलत है। दुनिया को इस्तेमाल करना, इसमें अच्छे खाने खाना, अच्छे लिबास पहनना, कहीं सैर के लिए चले जाना, ये हराम नहीं है, जायज़ है और अल्लाह ताला इससे हमें मना नहीं करता। लेकिन हमारा अल्लाह ताला में ये कहता है कि तुम मेरी याद से गाफिल ना हो, मुझे ना भुलाओ, मुझे पुकारो और मेरे लिए ज़िंदगी गुजारो। अल्लाह ताला का मुतालिबा यही है हमसे। लहू दावतुल हक़, सूरह राद में अल्लाह ताला ने वाज़े तौर पे कहा है कि अल्लाह को ही पुकारना सच्चा पुकारना है। लेकिन अगर आप देखें तो हम ज़ाहिर को पुकार रहे हैं। उसकी मुख्तलिफ शक्लें हैं, मुख्तलिफ तरीक़े हैं हमारे, लेकिन हम सब दुनिया के तमाम लोग बशमूल मुसलमानों के
یہ ہم سب ظاہر کو پکار رہے ہیں، اور ظاہر میں ہم سکون کے متلاشی ہیں، ظاہر سے کے ذریعے ہم پریشانیوں سے چھٹکارا پاتے ہیں، ظاہری دوائیوں، ظاہری ڈاکٹروں سے ہم جا کر اپنا علاج کراتے ہیں۔ ہمارا علاج ایک ہے، اور وہ رجوع الی اللہ ہے، اللہ کی طرف متوجہ ہونا، اللہ کی طرف رجوع کرنا، اللہ سے محبت کرنا، اللہ اور دنیا میں اللہ کے لیے جینا۔ یہ واحد طریقہ ہے پریشانیوں سے چھٹکارے کا۔ اور ہمیں اس کے لیے کیا کہنا ہوگا، کرنا کیا ہوگا؟ ہمیں لبیک کہنا ہوگا، اللہ کے اور اس کے رسول کی آواز پہ لبیک کہنا ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی طرف بلا رہا ہے، اپنی جنت کی طرف بلا رہا ہے۔ سارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضها السماوات والارض، جلدی کرو اے لوگو رب کی بخشش، اس کی مغفرت اور اس کی جنت کی طرف۔ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی طرف بلانے والا بنا کر بھجوایا ہے، وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا۔ اب ہمیں اللہ کی دعوت پر لبیک کہنا ہوگا جو پیغمبر کے ذریعے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی طرف بلا رہا ہے۔ داعیاً الی اللہ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا، پیغمبر کی ذات کو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والے ہیں اور اس کے حکم سے، اور آپ ایک روشن چراغ ہیں۔ تو اس پہ ہمیں اپنا رسپانس دینا چاہیے۔ دیکھیں دنیا میں مثال کے طور پہ دو ساتھی ہیں اور تھوڑا سا فاصلہ ہے، مثال کے طور پہ 10 گز کا فاصلہ ہے، دونوں بڑے عرصے بعد ملے ہیں، ایک ساتھی دوسرے کو بلا رہا ہے اور کہ آؤ ملتے ہیں، ملاقات کرتے ہیں، لیکن دوسرا ساتھی اس کی آواز سننے کے باوجود اپنے ساتھی کی آواز پر لبیک نہیں کہتا، اس کی سنی انسنی کر دیتا ہے۔ تو اب یہ مجھے بتائیے کہ یہ میں مثال آپ کو دے رہا ہوں کہ یہ دوسرا ساتھی کتنا خفا ہوگا اور کتنا ناخوش ہوگا کہ دیکھو یہ تو میرا ساتھی ہے اور میرا کلاس فیلو رہا ہے اور میں اسے بلا رہا ہوں اور یہ میری بات سننے کے لیے، میری طرف آنے کے لیے تیاری نہیں ہے۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے انسان کو، مجھے آپ کو اپنے لیے بلایا ہے کہ ہم، اور اس میں اپنا راستہ بتایا ہے، اپنی طرف بلایا بھی ہے اور اپنا راستہ بھی بتایا ہے۔ اور ہم ہر نماز کی ہر دعا میں یہ دعا ضرور مانگتے ہیں کہ اہدنا صراط المستقیم، اے اللہ تعالیٰ تو ہمیں اپنا سیدھا راستہ بتا۔ تو وہ سیدھا راستہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیا ہے۔ پیغمبر دعوت دینے والا ہے اللہ کی طرف، وہ ہے نا کہ وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ صِرَاطِ اللَّهِ الَّذِي لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ۔ اے پیغمبر آپ ان کو دعوت دینے والے ہیں اللہ کی طرف، اور وہ اللہ جس کے لیے ہے، یہ اس ذات کا راستہ ہے جس طرف آئے پیغمبر آپ دعوت دے رہے ہیں، جس اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دے رہے، وہ ذات جو ہے وہ مالک ہے تمام آسمانوں اور زمینوں کی۔ یہ دعوت بڑی اچھی ہے اور بڑی پرکشش ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے سائے رحمت میں لینا چاہتا ہے۔ انسان دنیا میں آتا ہے تو مقصد اس کا یہ ہوتا ہے کہ یہ اللہ سے جڑ جائے، اللہ کے پاس چلا جائے، اللہ کی رحمت کے سائے تلے چلا جائے۔ پیغمبر اس کو دعوت، اللہ تعالیٰ اس کو پیغمبر کے ذریعے دعوت دیتا ہے۔ اب اس کو چاہیے کہ اللہ کی دعوت کا اور اللہ کی پکار کا جواب دے لبیک کی صورت میں۔ جیسے کہ کوئی ہم حاضری جب ہم دیتے تھے نا اسکول میں تو لبیک کہتے تھے جواب میں، لبیک میں حاضر ہوں۔ تو یہ جواب ہم نے دینا ہے اللہ تعالیٰ کو لبیک کی صورت میں۔ افسوس یہ ہے کہ ہم نے بجائے اللہ کے رسول کی دعوت کو سننے کے اس کی سنی انسنی کر دی ہے۔ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ رسول کیا کہہ رہے ہیں، ان کی دعوت کیا ہے، کس طرف ہمیں بلا رہے ہیں۔
بلکہ ہم نے شیطان پکار رہا ہے ہمیں دنیا کی طرف، اور شیطان نے ہمیں دنیا کے زندگی کے مستقبل کے بارے میں ہمیں پریشانی میں مبتلا کر دیا ہے۔ لہٰذا ہم نے دنیا کو طرف رخ کر کے، دنیا ہی کی طرف اپنا رخ پھیر کے شیطان کی دعوت پر ہم نے لبیک کہہ دیا ہے، جو خطرناک ہے۔ بات کرتے ہیں ایک وقفے کے بعد۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم